तो 8 जून 2020 से तमाम छोटी बड़ी मस्जिदों में नमाजियों के लिए गाइडलाइंस जारी कर दी गई हैं और केंद्र सरकार ने पहले ही इस बात को कह दिया है कि मस्जिद का जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो इस चीज़ का ख्याल रखे कि अंदर नमाज़ पढ़ने आने वालों में 50-50 आदमियों से ज़्यादा नहीं हो, यानी एक तादाद तय की गई है 50 लोगों की। उसके अलावा मस्जिदों के अंदर भी इंतज़ाम किए जा रहे हैं, जैसे आपको जामा मस्जिद का दिखाया, करजन रोड मस्जिद का दिखाया, इसी तरीके से शाही मस्जिद फतेहपुरी का मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये जो पॉन्ड है, ये हौज है मस्जिद के बिल्कुल बीचों बीच, जहाँ नमाज पढ़ने आने से पहले वज़ू किया जाता है और यहाँ सैकड़ों लोग एक साथ वज़ू कर सकते हैं। ये आप देख सकते हैं इस वक्त यहाँ पर एक ये स्ट्रिंग लगाई गई है, यहाँ पर भी रस्सी लगा करके इसको कॉर्डन ऑफ किया गया है, बैरिकेडिंग इसकी की जा रही है ताकि लोग यहाँ आकर एक साथ वज़ू नहीं कर सकें। वो लोग जो कि मस्जिद में अब नमाज़ पढ़ने आएंगे, लगभग 2.5 महीने का वक्फा हो गया है और अब काफ़ी टाइम से लोगों को मस्जिद में नहीं आने की अनुमति थी कोरोना वायरस के चलते। ऐसे सिचुएशन में कि अब जब फ्राइडे भी आएगा, नमाज के लिए मस्जिद के दरवाजे खुलेंगे, तो जो मुक्तदी हैं, नमाज पढ़ने वाले हैं, उनकी तादाद अचानक से बढ़ जाएगी। लेकिन क्या उनको रोक पाना और इतने नमाजियों को जिनकी लिमिट सरकार तय कर रही है कि 50 से ज़्यादा नहीं होंगे, क्या मुमकिन है मस्जिद के एडमिनिस्ट्रेशन के लिए, आइम्मा हजरात के लिए? ऐसा अगर है या नहीं है तो एक बड़ा सवाल है, जिसके लिए डॉक्टर मुफ्ती मुकर्रम फतेहपुरी मस्जिद के शाही इमाम मेरे साथ में मौजूद हैं। इमाम साहब, सीधा सा सवाल आपसे ये करना चाहता हूँ कि क्या मुक्तदियों की, नमाज पढ़ने आने वालों की जो तादाद है उसको महदूद करना पॉसिबल है, मुमकिन है? देखिए, पहली बात तो यह है कि कोरोना बीमारी बहुत तेज़ी से फैल रही है और मैंने सुना है कि दिल्ली के अंदर 1500 से ज़्यादा पेशेंट कल सामने आए और मुझे तो ये लगता है कि सरकार ने खोल तो दिया है, लेकिन सरकार खोल के परेशान है। और मैं तो ये समझा हूँ कि लोगों ने ये कह दिया है कि अब तुम जानो तुम्हारा काम जाने, मरो या जियो। तो अब मैं समझता हूँ कि मैं पहले भी कह रहा था कि मुझे लगता है सरकार ने हाथ खड़े कर दिए। अस्पतालों में हालांकि बेड हैं मौजूद, इंतज़ाम लोग कर रहे हैं, लेकिन आप देख रहे हैं इतने ज़्यादा हमारे चांदनी चौक में, कटरावड़ियान में इस तरह के पेशेंट पाए जा रहे हैं। एक बैंक का बताया लोगों ने कि पूरा स्टाफ क्वारंटाइन हो गया उसका। तो ये बहुत ही ख़तरनाक सूरत हाल है। तो मैं इसमें सबसे पहली बात तो ये कहता हूँ, सरकार ने अच्छा किया कि मस्जिदों को, इबादत गाहों को खोल दिया, सरकार ने अच्छा किया, ये अच्छा कदम है। लेकिन मैं अपने मुसलमान भाइयों से ख़ास तौर से कहना चाहूँगा कि वो अभी घरों में रहें। वो घरों में, देखिए कोरोना बीमारी बहुत ख़तरनाक है। अमेरिका के अंदर 1.25 लाख आदमी मर चुके हैं, 65 लाख लोग सारी दुनिया में इसके मुतासिर हो चुके हैं, हिंदुस्तान में 2 लाख से ज़्यादा मुतासिर हो चुके हैं, बहुत सारे लोग मर गए हैं और फैल रही है बीमारी। 10-12 दिन के अंदर दुगने हो रहे हैं। आप सोचिए, लोग सोच रहे थे कि मई के अंदर 1 लाख हो जाएंगे, मई के अंदर तो 2 लाख होने लगे। तो मैं अपने तमाम मुसलमान भाइयों से ये अपील करूँगा कि जैसे घरों में इबादत कर रहे थे वैसे ही करें। महीना 2 महीना आप घर में रहें, मस्जिदें आपके लिए खुली हैं, आप आ सकते हैं, कोई मना नहीं करेगा आपको। हम ये कहेंगे सरकार ने 50 आदमियों का कहा है तो आप सरकार से 50 आदमी आइए आप, जितने, हम नहीं मना कर रहे, लेकिन हमारी शरीयत मना कर रही है। हमारी इस्लामी शरीयत कहती है कि जब उज़्र मौजूद है तो आप ना आओ। आप 70 दिन तक आपने सब्र किया और महीना भर और सब्र करो, घर में ही रहो, घर में ही इबादत करो, क्योंकि ये बीमारी आपस में मिलने से फैलती है, सांस से भी फैलती है। अब बताइए, बाज़ार में गुटखा खा खा के लोग थूक रहे हैं बराबर, तो क्या बीमारी नहीं फैलेगी? शराब पी पी के लोग नशे में पड़े हुए हैं, क्या शराब बीमारी नहीं फैलेगी? अब बाज़ारों में देखिए इतना ट्रैफिक है, जाम है, ट्रैफिक है। सरकार ने खोल तो दिया है, लेकिन बहरहाल ये कोई अच्छा कदम नहीं है और इसमेमें बहुत परेशानी है। तो मैं अपने मुसलमान भाइयों से यही कहूँगा कि जो आना चाहें उनके लिए भी नियम है। वो ये है कि जो 65 साल या 60 साल से ऊपर के हों वो मस्जिद में बिल्कुल ना आए। जो 12 साल से कम उम्र के बच्चे हैं वो बिल्कुल ना आए। जिनको ज़रा सी भी कोई बीमारी हो, बुखार हो, खांसी हो, नज़ला हो, कोई भी बीमारी है, वो मस्जिद में बिल्कुल ना आए। तंदुरुस्ती का ख्याल रखें, डॉक्टर से रब्ता करें। जो मस्जिद में आना चाहें वो पूरा तरह सैनिटाइज होके आएँ, वो वज़ू करके आएँ, वो अपना सामान लेके आएँ, पानी पीने का भी लेके आएँ, अपना मुसल्ला जा नमाज भी लेके आएँ, अपनी टोपी भी लेके आएँ और मस्जिद में आएँ और जो नफिल है, सुन्नतें हैं वो भी पढ़ें। तस्बीह पढ़नी है तो वो जेब में रखें अपने साथ, सैनिटाइज़र भी अपने साथ रखें और पूरी तरह से तैयार होके आएँ। मस्जिद में आइए, 5 मिनट नमाज़ पढ़ के चले जाइए। और हम यही चाहेंगे जो सरकार के नियम है उसी के मुताबिक लोग मस्जिद में आएँ, ज़्यादा तादाद में ना आएँ। अगर ज़्यादा तादाद में आएंगे तो जैसे दरवाजे आजकल बंद हैं हम वैसे ही बंद कर देंगे, क्योंकि देखिए हमें कोई खुदा न करे किसी से नफ़रत नहीं है,
لیکن یہ بیماری ہم کو مجبور کر رہی ہے، اس کے لیے ہمیں پورا دھیان رکھنا ہے۔ اور دوسرے میں یہ کہوں گا لوگوں سے کہ مسجد میں بھی صابن موجود ہے، ہم مسجد میں سینیٹائز کر رہے ہیں، ہم مسجد میں اسٹیکر لگا رہے ہیں، ہم مسجد میں یہ حوض ہے اس کے اوپر ہم نے رسی باندھی ہے، ہم نے پمفلٹ تیار کرایا ہے، یہ رسی باندھی گئی ہے۔ یہاں مسجد کے ہمارے جو سب لوگ ہیں، نائب امام مولانا انس کھڑے ہوئے ہیں یہاں پر، یہ ہیں حماد ہیں، یہ سب لوگ ہیں لگے ہوئے ہیں، تو تیاری ہماری پوری ہے۔ یہاں 10,000 آدمی بھی آ جائیں تو ہمیں کوئی کمی نہیں ہے۔ مسجد بہت بڑا صحن ہے، اس مسجد میں آپ دیکھیے کہ کوئی کمی نہیں ہے، لیکن ہم یہی کہیں گے کہ مہینہ 2 مہینہ لوگ صبر کر کے اپنے گھروں میں رہیں اور بھیڑ نہ لگائیں، بازاروں میں بھی بھیڑ نہ لگائیں، دکانوں پہ بھی جمع نہ ہو، اور بیماری کا پورا خیال رکھیں، چونکہ اس کا ویکسین نہیں ہے، اس کا کوئی علاج نہیں ہے، ہسپتال کم پڑ جائیں گے، پریشانی ہو جائے گی، اور لوگ پوری طرح سے اس کا دھیان رکھیں۔ جب آئیں ماسک لگا کے آئیں، جب آئیں سینیٹائزر استعمال کریں، صابن سے ہاتھ دھو کے آئیں، جب آئیں سوشل ڈسٹینس کا دھیان رکھیں، فاصلے سے نماز پڑھیں، اور پوری طرح سے دھیان کر کے جیسے جیسے آپ آئیں گے تو اس کا دھیان رکھنا ہے۔ لیکن پھر میں وہی کہوں گا آپ سے کہ سرکار نے اجازت دے دی، اچھی بات ہے، لیکن ابھی آپ کو مہینے 2 مہینے گھر میں رہنا ہے، جب تک کورونا کی بیماری ختم نہ ہو جائے۔ آپ کو مسجدوں میں آنے میں جلدی نہیں کرنی، اور بیماری کا ڈر بھی ہے، اور سرکار کی جو پابندی ہے وہ یوں سمجھیے کہ وہ بالکل صحیح ہے، جسٹیفائیڈ ہے، کہ بیماری کے ڈر کی وجہ سے، کسی اور وجہ سے نہیں، بیماری کورونا کی وجہ سے۔ تو اگر لوگ زیادہ آنے کو کہیں گے تو ہمیں دروازے بند کرنے پڑیں گے۔ ہمیں آپ کی بھی تندرستی کا خیال رکھنا ہے، قانون کا بھی خیال رکھنا ہے، مسجد کی صفائی ستھرائی کا بھی خیال رکھنا ہے۔ یہ مسجدیں کھلی ہوئی ہیں آپ کے لیے 400 سال سے، جو شاہی مسجد فتح پوری، جو تمام دنیا کی ایک بہت ہی خوبصورت اور انوکھی مسجد ہے، وہ ہمیشہ کھلی ہے، لیکن چونکہ بیماری کا ڈر ہے، اس لیے میں آپ سے کہوں گا کہ اس مجبوری میں شرع حضور کو سمجھتے ہوئے آپ ایسی کوئی بات نہ کریں کہ جس سے پریشانی آئے، اور گھروں میں عبادت کریں، اور مسجدوں میں، محلے کی مسجدوں میں یا کہیں پر بھی آپ بھیڑ نہ لگائیں، اور پوری جو ایڈوائزری ہے سرکاری اس پہ عمل کریں، جو ہیلتھ منسٹری کی طرف سے جو ایڈوائزری جاری کی جا رہی ہے اس پہ عمل کریں، جو دلی سرکار اور مرکزی سرکار جس کی جو ایڈوائزری اور نیم جاری کر رہی ہے اس پہ عمل کریں۔ بیماری کی وجہ سے امریکہ جیسی بڑی طاقت آج پریشان ہے، آپ بس یہ ایک مثال سمجھ لیجئے، امریکہ جیسی بڑی طاقت، یورپ آج پریشان ہے، ہندوستان تو بیچارہ کس گنتی میں، حرمین شریفین اور سارا پوری دنیا لوگ جان رہی ہے۔ تو اس میں تو ایک دفعہ پھر یہی کہوں گا، مسجدیں کھل گئیں، اس کا سواگت ہے، عبادت گاہ کھل گئے، یہ بہت ہی بات ہے، لیکن میں ہر ناگرک سے کہوں گا، ہر شہری سے کہوں گا، ہر عبادت کرنے والے سے کہوں گا کہ آپ اپنے تندرستی کا خیال رکھیں، اپنی فیملی کا خیال رکھیں، اپنے شہر کا، محلے کا خیال رکھیں، مسجدوں میں یا گھروں میں یا آپ محلوں میں کہیں بھیڑ نہ لگائیں، اور جو سرکار کے نیم ہیں اس کا پالن کریں، اور عبادت کرنے کا جو طریقہ ہم نے بتایا اور جو ہم بتاتے رہیں گے اسی کے مطابق آپ پابندی کریں۔ مہینے 2 مہینے کی بات ہے، انشاءاللہ پھر اس کے بعد وہی رونق آ جائے گی۔ اور یہاں ہم نے جو انتظامات کیے ہیں وہ آپ کو، یہ ہمارے نائب امام صاحب ہیں، یہ بھی آپ کو بتا دیں۔ مجھ سے لوگ یہی کئی لوگوں نے ٹیلی فون کر کے مجھ سے پوچھا کہ کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ 1 نماز پڑھ لو، 2 نماز پڑھ لو، 3 نماز پڑھ لو، ایسا نہیں ہے، اس کی بالکل ضرورت نہیں ہے۔ یہ کوئی سیاسی مسئلہ نہیں ہے، یہ کوئی سماجی مسئلہ نہیں ہے، یہ مذہبی مسئلہ ہے۔ اس کے مذہبی مسئلے کی جو علماء کرام آپ کو ہدایت دیں، آپ اسی پہ عمل کریں، لیکن اگر 50 آدمیوں کے لیے پابندی ہے تو 50 آدمیوں کو ہی مسجد میں آنا چاہیے۔ ایسا نہیں ہوگا کہ 50 آدمی آئیں گے پھر چلے جائیں گے، جو نہیں اندر آ پائیں گے وہ تو لڑیں گے۔ نہیں، ان کو میں کہہ رہا ہوں نا کہ لڑنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، گھروں میں جیسے عبادت کر رہے ہیں آپ ویسے کریں۔ ماشاءاللہ آپ 70 دن سے عبادت کر رہے ہیں، آپ نے رمضان میں عبادت کری، گھروں میں آپ نے شب برات میں عبادت کری، آپ نے جمعے کے دن اور عید کے دن گھر میں عبادت کری، آپ نے پورا رمضان عبادت میں گزار دیا۔ تو مہینہ 2 مہینہ آپ احتیاط کریں، سرکار نے جو پابندی کے لیے کہا ہے اس کی پابندی آپ بھی کریں، ہم بھی کریں، کیونکہ یہ بیماری پھیل رہی ہے۔ فتح پوری مسجد میں نماز ایک ہی بار ہوگی، یعنی کہ جو جمعہ ہوگا، ظہر جو ہوگی، یہ نماز ایک ہی بار ہوگی، نماز ایک ہی بار ہوتی ہے۔ دیکھیے ہمیں 2 نمازوں کی کوئی مجبوری نہیں ہے، آپ دیکھیے اتنی بڑی مسجد ہے، ہمیں کوئی کمی نہیں ہے، جگہ کی ہمارے پاس کمی نہیں ہے، لیکن جو سرکار نے جو نیم بنائے ہیں ہم اس پہ پابند ہیں، ہماری کوئی مجبوری نہیں ہے۔ آپ 10,000 آدمی کھڑے ہو جائیے، سوشل ڈسٹینس سے نماز ہو سکتی ہے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے 50 آ جائیں پھر 50 آ جائیں پھر 50 آ جائیں، ایسا نہیں ہے۔ تو اس میں ہمیں پورے نیموں کو رکھنا ہے۔ اور میں ایک بات آپ کو بتا دوں کہ کوئی کہتا ہے کہ آن لائن نماز پڑھ لو، کوئی کہتا ہے کچھ اور کر لو، اپنے اپنے طور سے لوگ کہتے رہتے ہیں، لیکن اس میں جو علماء کرام ہیں، جو بہت ہی آپ کی نظر میں جو بڑے عالم ہوں، جو متقی پرہیزگار، جو مفتیان کرام ہوں شریعت کے معاملے میں، آپ ان سے مشورہ کر کے ان کے مطابق عمل کریں۔ اور یہ بات یاد رکھیں، 2 چیزیں ہیں ہمارے پاس، جو عذر ہے، عذر مانے مجبوری، جو ہمارے پاس عذر ہے، ایک ہے شریعت کا عذر،
کہ بیماری کا ڈر ہے، اور یہ فیکٹ ہے، یہ سچائی ہے، بیماری سچائی ہے، ساری دنیا میں پھیل رہی ہے، یہ کوئی مذاق نہیں ہے۔ دوسرے یہ کہ سرکار کی ہدایت ہے، سرکار ہدایت دینے میں، نیم بنانے میں مجبور ہے۔ بہت بہت شکریہ آپ کا۔ تو 8 تاریخ کو پھر سے مسجد کھلے گی، اور اس کے بعد 12 تاریخ کو جو فرائیڈے آئے گا پہلا، ان لوگوں کے لیے، ان مقتدی اور نمازیوں کے لیے جو دروازے بند ہیں پچھلے لگ بھگ 2.5 مہینے سے، یہ کھول دیے جائیں گے۔ یہ جو آپ گیٹ دیکھ رہے ہیں، یہ کٹرا بڑیان والا گیٹ ہے مسجد فتح پوری کا۔ اس کے سامنے جو آپ دروازہ دیکھ رہے ہیں، یہ چاندنی چوک کی طرف کو جانے والا راستہ ہے مسجد کا دروازہ، اور ایک یہ کھاری باولی والا دروازہ ہے، یہ کھول دیے جائیں گے، لیکن لوگوں کی تعداد 50 کی رہے گی۔ اور جیسے مفتی مکرم صاحب نے، آپ نے سنا کہ انہوں نے صاف طور پہ اس بات کو کہا کہ اگر زیادہ لوگ ہوتے ہیں اور لوگ نہیں مانتے تو مجبوراً پھر دروازے بند کرنے پڑیں گے، جیسے کہ اس وقت میں ہیں، کیونکہ شرعی عذر کا معاملہ ہے، یعنی مجبوری کا۔ اور کیا کیا انتظامات ہیں فتح پوری مسجد میں، آئیے چلتے ہیں اندر، میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ جیسے کہ آپ نے دیکھا، یہ وضو کے لیے جو حوض بنا ہوا ہے، اس کو بند کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ لوگوں کو کہا گیا ہے کہ وضو اپنے گھر سے کر کے آئیں، ساتھ میں جو پریئر میٹس ہوتی ہیں، یعنی جانماز اپنے گھروں سے لے کر کے آئیں، تسبیح ٹوپی اپنی ہی استعمال کریں، اور جب آپ مسجد میں آئیں گے یہاں نماز کے لیے، جو 50 لوگوں کے لیے کہا گیا ہے، ان کے لیے بولا ہے کہ جیسے یہ آپ صف بنے ہوئے دیکھ رہے ہیں، انہیں روز کہتے ہیں، تو ان صفوں کو بھی اس طرح سے درست کیا جائے گا کہ ایک چھوڑ کر کے دوسرا چھوڑ کر تیسرا، جیسے آپ کو جامع مسجد کی سیدھی تصویر اس وقت بھی دکھائی تھی۔ آئیے چلتے ہیں اندر اور دیکھتے ہیں مسجد کے اندرونی حصے میں جہاں نماز ہونی ہے وہاں کس طرح سے خیال رکھا جائے گا۔ نمازیوں کو بھی خیال رکھنا ہے، مسجد کے جو لوگ ہیں، یہاں کی جو منتظمہ کمیٹی ہے وہ بھی، اور جس طرح امام صاحب اپیل بھی کر رہے ہیں لوگوں سے، آپ کو سب کو، ہم کو مل کر کے اس بات کا خیال رکھنا بہت ضروری ہے تاکہ اس کی کڑی کو توڑ سکیں اور یہ کورونا وائرس کا جو سنکرمن ہے اسی طرح سے اس کا پرکوپ ختم ہو سکے۔ چلتے ہیں اندر فتح پوری مسجد کے صحن میں۔ پھر یہاں جب ہم آگے آتے ہیں تو یہ مکبر ہے، یہاں سے تکبیر پڑھی جاتی ہے، خاص طور سے عیدین ہو یا پھر جمعے کی نماز ہو تو اس میں یہ مکبر سے پڑھا جاتا ہے۔ سامنے ہی آپ کو یہاں ممبر نظر آئے گا جہاں پر امام کھڑے ہو کر کے خطبہ دیتے ہیں۔ یہ سیڑھیاں جو آپ کو دکھ رہی ہیں یہ ممبر کہلاتا ہے، اور یہ وہ مصلی جہاں کھڑے ہو کر کے امام کو نماز پڑھانی ہوتی ہے۔ لیکن کیونکہ جس طرح میں نے آپ کو اس سے پہلے بھی بتایا اور ڈاکٹر مفتی مکرم نے بھی آپ سب کو صلاح دی کہ آپ لوگ جب بھی گھر سے آئیں گے نماز کے لیے تو اپنے گھر سے وضو کر کے آئیں گے اور ساتھ ہی ساتھ پریئر میٹس جا نمازیں لے کر آئیں گے۔ یہاں سے تمام کارپیٹس وغیرہ ہٹا دیے گئے ہیں، جیسے آپ اس وقت فلور دیکھ رہے ہیں، یہاں سے یہ سب ہٹا دیا گیا ہے، یہ آپ کو دکھا دوں۔ اور لوگوں کے کھڑے ہو کر نماز پڑھنے کے لیے سوشل ڈسٹینسنگ کا دھیان رکھتے ہوئے یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ لگ بھگ 1 سے 1.25 میٹر کی دوری پر اس طرح کے یہ اسٹیکرز لگائے گئے ہیں تاکہ اس کو دیکھ کر کے لوگ کھڑے ہوں۔ میں آپ کو وہ پورا طریقہ بھی دکھانے جا رہا ہوں کہ کس طرح سے جو نماز پڑھنے آنے والے مقتدی ہیں انہیں کھڑا ہونا ہے، امام کس جگہ کھڑے ہوں گے اور کیسے سب کچھ ہوگا۔ میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ اندر کا حصہ ہے جہاں آپ دیکھ پا رہے ہیں نائب امام مولوی انس یہاں اس وقت کھڑے ہیں ہم کو بتانے کے لیے، اور ان تمام انسٹرکشنز کو جو ہدایات جاری کی گئی ہیں انہیں ہم کو بتائیں گے تاکہ آپ لوگوں تک وہ پہنچیں۔ میں چاہوں گا کہ آپ تمام لوگوں کے لیے بتا دیں کیا ہے۔ ہم نے یہ فرحان بھائی ہدایات کے نام سے مسجدوں میں نمازیوں کے لیے بنایا ہے۔ اس میں ہے مسجد میں ماسک لگا کر آئیں اور صابن سے ہاتھ ضرور دھوئیں۔ نماز پڑھنے کے لیے مصلی جسے جا نماز بھی کہتے ہیں اسے اپنے ساتھ گھر سے لائیں۔ جماعت میں شامل ہوتے وقت سماجی فاصلہ رکھیں۔ 12 سال سے کم عمر کے بچوں کو مسجد میں نہ لائیں۔ بوڑھے جو حضرات ہیں گھروں میں ہی عبادت کریں۔ کوئی بیماری ہو تو مسجد میں نہ آئیں اور ڈاکٹر سے رابطہ کریں۔ اپنی صحت کے بارے میں لاپرواہی نہ برتیں۔ وضو گھر سے کر کے آئیں یا جو وضو نل کی ٹوٹیوں پر کریں، حوض پر بالکل نہ جائیں۔ صرف سلام کریں، مصافحہ نہ کریں اور گلے ملنے سے مکمل پرہیز کریں۔ کورونا بہت خطرناک بیماری ہے، اس لیے سرکاری ہدایتوں پر عمل کریں اور کسی طرح کی لاپرواہی نہ کریں۔ ہندوستان میں کورونا کے مریض بڑھتے جا رہے ہیں، اس لیے مکمل احتیاط برتیں۔ یہ ہماری طرف سے نمازیوں کے لیے بھی اور جو علاقے کے لوگ ہیں ان کے لیے ہم نے یہ گائیڈ لائنس جاری کری ہیں مسجد کی طرف سے۔ تو یہ مسجد کی طرف سے کچھ گائیڈ لائنس ہیں، ہدایات ہیں جو جاری کی گئی ہیں آپ لوگوں کے لیے بھی، اور میں اس کو اسکرین پر آپ کے دکھا دیتا ہوں، آپ لوگ پڑھ بھی سکتے ہیں، ہندی میں بھی ہے، اردو میں بھی ہے۔ جو لوگ مسجد میں نماز پڑھنے آنے والے ہیں وہ لوگ اس کا خاص طور سے دھیان رکھیں، اس کا خاص طور سے خیال رکھیں۔ مولوی انس، میں آپ سے ایک بات اور پوچھنا چاہوں گا۔ آپ نے جو یہاں سے کارپیٹس وغیرہ ہٹائے ہیں یہ تو ہو گئی امام کی جگہ،
इसके अलावा किस तरह से आप लोगों ने ये कारपेट हटा करके जो मार्किंग की है, जैसा मैं देख पा रहा हूँ और तमाम दर्शक अपने मोबाइल स्क्रीन पर देख रहे हैं कि लोग किस तरह से फासला करके खड़े हैं एक दूसरे के। मैं आपको दिखा दूं, ये एक तस्वीर है। जब आप लोग भी नमाज के लिए यहाँ आएंगे तो आपके लिए ख़ास तौर से समझने की बात है, जहाँ जहाँ ये ग्लिटर स्पार्कलिंग वाले स्टिकर्स लगाए गए हैं उसी जगह पर आपको खड़े होना है। और आप देखिए कि जो गैप रखा गया है वो लगभग 1 से 1.25 मीटर का फासला है। ये जो मुक्तदी जो नमाज़ पढ़ने वाले हैं ये आप देख सकते हैं, इस वक्त इनके सामने भी रखा गया है और जो 2 सफ़ हैं, जो 2 रोज़ हैं, उनमें भी इसका गैप रखा गया है। ये आप देख सकते हैं, इस तरफ से भी मैं आपको दिखा रहा हूँ, यानी कि एक दूसरे के सामने नहीं होंगे, एक दूसरे के साथ में पीछे नहीं होंगे। आप देखिए ये फ़र्क रखा गया है, इस तरह का जो गैप है उसको मेंटेन करने की कोशिश की गई है। ये मुझे तस्वीरें जो नज़र आ रही हैं, तो इनका क्या करेंगे आप लोग? फरहान भाई, जैसे नॉर्मल डेज में लोग आते थे तो नमाजियों के लिए हमने तस्बीहों का इंतज़ाम, टोपियों का इंतज़ाम कर रखा था। लिहाजा इस पेंडेमिक को देखते हुए अब हमने यही सोचा है कि इन तस्बीहों को यहाँ से हटा दिया जाएगा, टोपियों को हटा दिया जाएगा। लोगों को हिदायत दी जाएगी कि वो घर से टोपियाँ और नमाज ये जो हैं अपनी तस्बीहां वो लेके आएँ, ठीक है ना। और इन सब ये जो टोपियाँ वगैरह हम यहाँ रखते थे ये सब हटा दी जाएंगी यहाँ से। उसकी वजह ये है कि फरहान भाई, जैसे वायरस है, किसी ने टोपी पहनी, फिर उससे ये हो सकता है कि मुझे से किसी को या किसी से कोई है इन्फेक्टेड तो उससे आ सकता है। इसलिए हम ये चीज़ को अवॉइड करने के लिए यहाँ से ये सारी चीज़ें मुकम्मल तौर पर हटा देंगे। तो मस्जिद फतेहपुरी के ये अंदर का हिस्सा है जिसको मैंने आपको दिखाया, नमाजियों का किस तरीके से यहाँ इंतज़ाम रखा गया है। और साथ ही सबसे ज़्यादा जो अहम चीज़ है इस वक्त में कोरोना को देखते हुए कि सैनिटाइजेशन का ख्याल किस तरह से रखा जाएगा, वो चीज़ भी समझनी बहुत ज़रूरी होगी। फरहान भाई, जब से हमें पता चला कि 8 जून से इबादत गाहें खोली जा रही हैं तो हमने उससे हिसाब से तैयारी अपनी शुरू कर दी थी। और ये चीज़ हमने ये सैनिटाइजेशन के लिए ये हमने सारी चीज़ें मंगाई हैं और प्रॉपर इनका रोज़ाना हर रोज़ हम ज़ोहर की नमाज से पहले पूरे मस्जिद के जितना हिस्से में नमाज होगी उतने हिस्से को रोज़ सैनिटाइज करने का हमारा प्लान है। हम रोज़ उसको सैनिटाइज करेंगे। और जो ये गैलन आप देख रहे हैं ये वो केमिकल्स हैं जो सैनिटाइजेशन में काम आएंगे। और ये जो आप देख रहे हैं ये है सैनिटाइज़र, जिसके लिए हमने ये स्प्रे मंगाया है रोज़ाना मस्जिद के 3 गेटों पे। और जहाँ जहाँ हमें लगेगा कि लोगों के हाथ ज़्यादा लग रहे हैं तो वहाँ पर इसके लिए हमने ये इंतज़ाम किया है स्प्रे का। ये रोज़ाना किया जाएगा वहाँ पर सैनिटाइजेशन का, मतलब हमने पूरा बंदोबस्त किया है। और हौस पे तो आपने जैसे बता ही दिया कि हौस पे हमने पूरा हौस को सील कर दिया है कि हौस पे कोई नहीं जाएगा। और बाकायदा नमाज़ों में हम एक आध दरबान की ये जिम्मेदारी लगा के रखेंगे कि लोगों को नमाज़ पढ़ने में कोई दिक्कत ना आए। तो हम पूरा इस बात का ध्यान रखेंगे कि लोगों को कोई परेशानी ना हो नमाज में। मस्जिद को हमने रमज़ान शरीफ में भी ईद से पहले हमने पूरी मस्जिद को सैनिटाइज़ करा चुके हैं हम लोग, और फॉगिंग भी करा चुके हैं मस्जिद में। तो हम ये पहले से कर चुके हैं। अब दोबारा क्योंकि अब लोगों का आना शुरू होगा तो अब हम ये बाकायदा एक बार पूरी मस्जिद में करेंगे और फिर रोज़ाना मस्जिद के अंदर दलानों में करेंगे। तो दरवाज़ों से लेकर के उस जगह की जहां आपको सजदा रेज होना है, जहां आपको आगे खुदा की बारगाह में सजदा करना है, उस जगह तक के लिए ये तमाम सैनिटाइजिंग केमिकल्स का और हर बॉटल वगैरह का स्प्रे का इस्तेमाल होगा। ये मस्जिद फतेहपुरी की आपको वो तस्वीर दिखाई है। साथ ही क्या आपको करना है, क्या नहीं करना है, यानी वही जो मैंने आपको कल भी बताया था, आज भी कह रहा हूँ, डूज एंड डोंट्स का ख़ास तौर से ख्याल रखना पड़ेगा, क्योंकि बचाव ही सबसे बड़ी हिफाजत है। साथ ही साथ उन तमाम चीज़ों को, जो इंस्ट्रक्शंस, जो हिदायत दी गई हैं, वो आपको अपने लिए भी, अपने उन तमाम लोगों के लिए जिनसे आप मोहब्बत करते हैं, उन सब के लिए बहुत ज़रूरी है कि आप उन चीज़ों की एहतियात ज़रूर बरतें मस्जिद में नमाज़ पढ़ने आने वालों के लिए। और यही बात लागू होती है उन सब के लिए भी जो मंदिरों में जाते हैं, जो श्रद्धालु हैं, या जो गुरुद्वारों में या गिरजाघरों में जाते हैं, ये बात लागू उन पर भी होती है। बहरहाल अब देखना यह है कि अब सरकार की गाइडलाइंस के साथ साथ जो मस्जिदों की गाइडलाइंस हैं और जो दूसरे इबादतगाहों की गाइडलाइंस हैं, उनके ऊपर अमल कितना करती है जनता। हिंदुस्तान लाइव फरहान याहिया आप लोग यूट्यूब पर सब्सक्राइब कर सकते हैं और क्लिक कर सकते हैं बेल आइकन हमारी खबर की पहली नोटिफिकेशन के लिए। फेसबुक पर हमारा पेज हिंदुस्तान लाइव फरहान याहिया फॉलो और लाइक कर सकते हैं। शाही मस्जिद फतेहपुरी से मेरे साथ जुड़ने के लिए आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू फॉर नाउ।